سامعین حضرات, ہم مخاطب ہیں سمیت اسلامک آواز کی جانب سے. اگر آپ چاہتے ہیں خوبصورت ویڈیو دیکھنا تو اس چینل کو ضرور سے ضرور سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں. شکریہ. کہ امت کا غم عظیم ہے, امت کا غم عظیم ہے سرکار کے لیے, سرکار کے لیے امت کا غم عظیم ہے, امت کا غم عظیم ہے سرکار کے لیے, سرکار کے لیے امت کا غم عظیم ہے, امت کا غم عظیم ہے سرکار کے لیے, گناہگار کے لیے, گناہگار کے لیے آنسو بہا رہے ہیں, گناہگار کے لیے, گناہگار کے لیے. اور جات اب یہ شعر بھی مرادہ فرمائے, بہت اچھا شعر پیش کر رہا ہوں, سماعت کیجئے گا, محبت سے جلا کر بول دیجئے سبحان اللہ. کہ اے یار غار اب ذرا انگلی ہٹائیے, انگلی ہٹائیے, اے یار غار اب ذرا انگلی ہٹائیے, انگلی ہٹائیے, اے یار غار اب ذرا, کب سے تڑپ رہا ہوں میں دیدار کے لیے, دیدار کے لیے کب سے تڑپ رہا ہوں میں دیدار کے لیے, دیدار کے لیے, کب سے تڑپ رہا ہوں میں دیدار کے لیے, دیدار کے لیے کب سے تڑپ رہا ہوں میں دیدار کے لیے, دیدار کے لیے. اور رات اب یہ شعر بھی مرادہ فرمائے, بہت اچھا شعر پیش کر رہا ہوں, سماعت کیجئے گا, محبت سے جلا کر بول دیجئے سبحان اللہ, اور محبت کے ساتھ میں کہہ دیجئے گا یا رسول اللہ. کہ دوزخ کی آگ بولی, دوزخ کی آگ بولی جلائی گئی ہوں میں, جلائی گئی ہوں میں, گئی ہوں میں,
मन गदार के लिए गदार के लिए प्यारे नबी के दुश्मन गदार के लिए गदार के लिए। और जरा अब ये शेर भी मुरादा फरमाए मचल के कह दीजिए सुभान अल्लाह और मोहब्बत के साथ में कह दीजिए या रसूल अल्लाह के बकरी हाँ बकरी से शेर ने कहा बकरी से शेर ने कहा बेखौफ तुम रहो बेखौफ तुम रहो बकरी से शेर ने दीदार के लिए दीदार के लिए मैं आया हूँ रसूल के दीदार के लिए दीदार के लिए बकरी से शेर ने कहा बेखौफ तुम रहो के दीदार के लिए दीदार के लिए मैं आया हूँ हुजूर के दीदार।